اضرب اور اب بیان کریں لہم لا سے ہم ان لہم ان سے مثلا ایک مثال اصحاب صاحب والوں یا اصحاب کی القریتی بستی اصحاب القریتی بستی والوں کی اس جب جاءہا وہ اس میں آیا جاء وہ آیا ہا اس میں یعنی اس بستی میں المرسلون رسولوں کہیں رسول یا بھیجے ہوئے وضرب لهم مثلا اصحاب القریہ اذ جاء اهل مرسلون اور آپ ان سے بستی والوں کی مثال بیان کریں جب اس بستی میں کہیں رسول آئے